حضرت امام حسین کی آمد سے قبل امام بارگاہوں کے اطراف اور جلوسوں کے راستوں پر صفائی ستھرائی کے تمام تر انتظامات کو حتمی شکل دینے کے لیے چیئرمین ریحان ہاشمی کی صدارت میں بلدیاتی افسران کا خصوصی اجلاس منعقد ہوا۔ اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے ریحان ہاشمی نے کہا کہ ضلع وسطی کا سینیٹیشن ڈپارٹمنٹ تندہی سے صفائی ستھرائی اور کچرا ڈسپوز کرنے کے فرائض انجام دے رہا ہے، تاہم چہلوں میں حضرت امام حسین پر خصوصی صفائی کے انتظامات کی ضرورت ہے تاکہ عزاداران حسین مجالس اور جلوس سکون سے منعقد کر سکیں۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ چہلم کے موقع پر تمام امام بارگاہوں میں مجالس منعقد کی جاتی ہیں، جلوس شبیہ علم الزلجنہ نکالے جاتے ہیں جبکہ گھروں میں بھی مجالس کا انعقاد کیا جاتا ہے، اس لیے ضروری ہے کہ عزاداروں کی گزرگاہوں اور جلوس کی گزرگاہوں کو رات کے وقت روشنی کے انتظامات مناسب طریقے سے فراہم کیے جائیں۔ بلٹن میں شامل کریں گے۔